آپ میرے کو ٹوپی لا دیا جیسا پولا برسا رہے نا میرا کے دن میں تو آٹا مشین میں برسا نا آسان آسان کام کر رہے ہیں ہم لوگ خالی پولا برسا کے میں بول رہا ہوں آٹوں کی بارش ہونا تیرا کے وہ ضروری ہے وہ بہت سے لوگ جو ہے 13 تاریخ کو چھٹی مانانے جا رہے کیا جی کیا ہے فارم ہاؤس کا بک کر لے رہے کھانے کا پروگرام بنا رہے سمجھ کرو بھائی السلام علیکم ظفر پیٹ سے گزارش کی جاتی ہے کہ 13 مئی کے دن صبح کے اولی وقتوں میں پورے لوگوں کو لے کے جا کے ووٹ ڈلوائیے کہیے اور ان شاء اللہ تعالیٰ شام میں 6 بجے تک ظفر سے ڈلیں گے نہیں نہ آپ ہوٹل کو نہیں جائیں گے پورے دھیان سر کے پولی کریں گے آپ